अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो मियाँ बीवी की खट्टी मिट्टी मोहब्बत की एक खूबसूरत दास्तान है। कहानी शुरू होने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो इसको सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। बेसन फेंट कर एक तरफ रखते हुए उसने एक नज़र किचन में लगी हुई घड़ी की तरफ डाली जो उसने अपनी सहूलत के लिए लगाई थी, क्योंकि यहाँ सबको वक्त की पाबंदी का बहुत ख्याल रहता था। और अब तो यूं भी रमजान का महीना था। सहरी और अफ्तारी में वक्त की पाबंदी तो लाजमी थी। अभी अफ्तार में 25 मिनट बाकी थे। इतनी देर में वो आराम से बाकी का सब काम कर सकती थी। फ्रूट चाट में मसाला मिक्स करते हुए एक बार दिल ने फिर बड़ी शिद्दत से ख्वाहिश की कि वक्त की सुई उल्टा चलना शुरू कर दे और वो एक बार फिर उन आज़ाद फिजाओं में पहुंच जाए जो शादी से पहले उसे मुयस्सर थीं। बेफिक्री का वो दौर फिर से लौट आए जब दिल पर कोई बोझ ना था। जिंदगी आसमान की बेकरां वुसअतों में तैरते परिंदे की तरह हर पाबंदी से आज़ाद थी। माँ बाप की बेपाया मोहब्बत, बहन भाइयों का बेरिया प्यार, दोस्तों की खास सराहती नजरें, अपने होने का गुरूर, बरसती बारिश का संगीत, फूलों की खुशबू, क्या नहीं था जो वो अपने पीछे छोड़ आई थी। किसके लिए? इस सवाल ने एक बार फिर आंखों में मिर्चें सी भर दी। वो आग उगलता लहजा, वो गुस्से की इंतहा से चेहरे के बिगड़े हुए नकूश जैसे एक बार फिर नजरों के सामने आ गए। हाँ, मुझे जोया से मोहब्बत थी, है और हमेशा रहेगी। वो पलक झपके बिना उसकी तरफ देखती रह गई थी और वो उसी तैश के आलम में अपने कपड़े उठा उठा कर अलमारी में रख रहा था। ब्राउन जिल्द वाली डायरी उठाकर वो एक बार फिर उसकी तरफ मुड़ा। आइंदा मेरी जासूसी करने की कोशिश ना करना, वरना। अधूरे जुमले में कौन सी धमकी पोशीदा थी, इस तरफ तो उसका ध्यान गया ही नहीं। वो तो बस अपने आप को टूटते बिखरते किरची किरची होते देख रही थी और सोच रही थी कि इस बिखरे वजूद को कैसे समेट पाएगी, क्योंकि समेटना तो बहरहाल था कि अब इस वजूद में किसी नन्हे वजूद की कोमल सांसें भी शामिल हो चुकी थी। और यही खबर देने के लिए तो वो बड़े एहतमाम से तैयार हो रही थी कि अलमारी के ऊपरी खाने से न जाने कैसे वो ब्राउन डायरी फिसल कर नीचे आ गिरी और कई लिफाफे इतराफ में बिखर गए। सूखे हुए फूलों की पुरअसरार सी खुशबू ने जैसे सारे माहौल को अपने शहर में ले लिया। पल भर में सब कुछ बदल गया। खुशी के दिए की नन्ही सी झिलमिलाहट दबीस कटहरे में गुम हो गई। डायरी का एक एक लफ्ज जज्बों की शिद्दतों का आमीन था और गुलाबी लिफाफों में रखे खतूत उन शिद्दतों का जवाब थे। हर जुमले से एक दूसरे को पा लेने की तड़प आया थी और हर सूखा हुआ फूल साथ गुजारे गए लम्हों का गवाह था। डायरी के कवर में रखी तस्वीर में एक आम सी शक्ल की लड़की गोया आंखों ही आंखों में उसे चैलेंज कर रही थी। उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे तन मन में ज्वालामुखी सी फूट पड़ी हो। कांधे पर सर रखकर धीमी आवाज में आने वाली खुशी की खबर सबसे पहले अपने जीवन साथी को सुनाने की ख्वाहिश दिल में उठने वाले तूफान की नजर हो गई। अपनी तजलील के एहसास ने आंखों में आए आंसू खुश्क कर दिए। उसे अपनी हस्ती इस घर में पड़े फर्नीचर की तरह महज ज़रूरत पूरी करने का जरिया महसूस हुई और आने वाली जिंदगी सिर्फ समझौता। और ऐसे में जब वो कमरे में दाखिल हुआ तो उसका पुरसकून चेहरा देखकर उस पर एक जनूनी कैफियत तारी हो गई थी। डायरी उठाकर उसकी तरफ फेंकते हुए वो क्या कुछ कह रही थी, खुद उसे भी पता ना था। अलमारी से कपड़े निकाल निकाल कर कमरे में बखेरते हुए उसे कतई एहसास न था कि वो क्या कर रही है। न जाने कब तक वो इस आलम में रहती कि वो करख्त आवाज हथौड़ा बनकर उसके हवासों पर पड़ी और वो यूं साकित हो गई जैसे अचानक उसके वजूद से रूह खींच ली गई हो। हाँ, मुझे जोया से मोहब्बत थी, है और हमेशा रहेगी। वो लहजा, वो आंखें उसे कांच की तरह किरची किरची कर गईं। रमज़ान का महीना तो सबके लिए बरकतें और रहमतें लेकर आता है। इस माह मुबारक में मेरा अल्लाह मुझसे बेनियाज नहीं रह सकता। मेरे लिए भी उसके ख़जाने में खुशी और इत्मीनान के लम्हे ज़रूर होंगे। बस मुझे सब्र से इंतज़ार करना चाहिए। बालों को अच्छी तरह दुपट्टे से ढांपते हुए उसने खुद को तसल्ली दी और पूरे खलूसे दिल से नमाज की अदायगी के लिए खड़ी हो गई। उस रोज़ के बाद उन दोनों में कोई बात नहीं हुई थी। घर वालों के सामने वो ज़रूरत के तहत बात ज़रूर कर लेते थे, मगर तन्हाई में अजनबियत की जो दीवार उनके दरमियान उठ खड़ी हुई थी, उसे गिराने के लिए वो दोनों ही आमादा ना थे।
افطار کے بعد جب تک وہ سب کو چائے دے کر فارغ ہوتی وہ نماز اور تراویح کے لیے جا چکا ہوتا، اور جب واپس آتا تو خاموشی سے کھانا کھا کر اپنے کمرے میں چلا جاتا، اور جب وہ کچن کے کاموں اور نماز عشاء سے فارغ ہو کر آتی تو وہ تکیہ منہ پر رکھے سو رہا ہوتا۔ کیا پتہ سو رہے ہیں یا پرانی یادوں میں گم ہیں، وہ جل کر سوچتی، اور اپنا دھیان بٹانے کے لیے اس کے بارے میں سوچنا شروع کر دیتی جس کے آنے کی خبر اس کے سوا ابھی کسی اور کو نہیں ہوئی تھی۔ حیرت انگیز طور پر اس کی طبیعت میں کوئی ایسی تبدیلی نہیں آئی تھی کہ کسی کا دھیان اس طرف جاتا۔ دل کے کسی خاموش گوشے میں ڈری سہمی سی خواہش اب بھی موجود تھی کہ اس کے حال سے واقف ہونے والا پہلا شخص اسے اس مرتبے پر پہنچانے والا ہی ہو، مگر اس کی بے نیازی کے واضح اظہار کے بعد وہ بھی اپنی انا کو کچلنے کے لیے تیار نہ تھی۔ ویسے بھی اس کی ڈائری اور خطوط پڑھنے کے بعد اسے یقین ہو گیا تھا کہ شادی کے بعد اس کی ساری لگاوٹیں محض دکھاوا تھیں۔ وہ ایک دوسرے کو پانے کی خوشی، وہ آنے والی زندگی میں قدم بقدم ساتھ چلنے کے ارادے، سب کچھ کتنا کھوکھلا اور بے معنی لگنے لگا تھا۔ وہ شخص جس سے ناتا جوڑنے کے بعد سارے رشتے ثانوی حیثیت اختیار کر گئے تھے، اب کتنا پرایا پرایا سا ہو گیا تھا۔ گھر میں آج کل رمضان کی وجہ سے سب کا دھیان صرف عبادات کی طرف تھا۔ نماز، کلام پاک کی تلاوت، نماز تراویح، سب دل و جان سے مسلمان ہونے کا حق ادا کرنے میں مصروف تھے۔ کسی نے ان دونوں کے درمیان پیدا ہونے والی خلیج کی طرف توجہ ہی نہیں دی، اور یوں بھی دونوں اپنے طور پر یہی کوشش کر رہے تھے کہ کسی کو ان کی کیفیت کا اندازہ نہ ہو۔ رمضان کا پہلا عشرہ گزر چکا تھا جب اس کے میکے سے فون آیا، سویرا، تمہاری عیدی کے سلسلے میں ہم لوگ شاپنگ کے لیے جا رہے ہیں، اگر تم بھی آ جاؤ تو اپنی پسند کی خریداری کر لینا۔ ماں کا ممتا سے لبریز لہجہ اسے رلا گیا۔ وہ کئی لمحوں تک کچھ نہ بول سکی۔ امی، اگر آپ پہلے کہتی تو میں فیضان سے پوچھ لیتی، اب تو وہ آفس جا چکے ہیں، اور پھر گھر کا سب کام بھی اکیلے پھپھو پر پڑ جائے گا، آپ لوگ خود ہی چلے جائیں، ویسے بھی میری اور بھابھی کی پسند تو ایک سی ہی ہے نا۔ اس نے اپنے لہجے کو نارمل رکھنے کی بھرپور کوشش کی، مگر دوسری طرف ماں کے دل کو خبر ہو ہی گئی۔ کیا بات ہے، تمہاری آواز کو کیا ہوا سویرا؟ کچھ بھی تو نہیں امی، بس ذرا گلا خراب ہو رہا ہے، کل دہی بڑے کھا کر کچھ زیادہ ہی ٹھنڈا پانی پی لیا تھا۔ ایک بار پھر اس نے امٹتے ہوئے آنسوؤں پر قابو پانے کی کوشش کی۔ اپنا خیال رکھا کرو بیٹا، کیا ضرورت تھی اتنا ٹھنڈا پانی پینے کی، جبکہ پتہ بھی ہے کہ تمہارا گلا خراب ہو جاتا ہے۔ ماں کی آواز میں پریشانی بڑھ گئی۔ اوہو امی، کچھ نہیں ہوتا، آپ تو بس یوں ہی پریشان ہو جاتی ہیں۔ ہاتھ کی پشت سے چھلک آنے والے آنسو صاف کرتے ہوئے اس نے ہنسنے کی کوشش کی۔ ماں بنو گی نا تو پتہ چلے گا تمہیں۔ اچھا خیر بیٹا، اپنا خیال رکھنا، اور اب ٹھنڈا پانی مت پینا۔ دوسری طرف سے سلسلہ منقطع ہو جانے کے بعد بھی وہ کئی لمحوں تک ریسیور ہاتھ میں لیے یوں ہی کھڑی رہی۔ آنکھوں میں آتے آنسو آپ ہی آپ خشک ہو گئے۔ دل پر چھایا اداسی کا بادل جیسے کسی نے اپنے ننھے منھے ہاتھوں سے ہٹا دیا۔ گول مٹول چہرے پر چمکتی معصوم آنکھیں اسے شرارت سے تکنے لگیں۔ ماں بنو گی نا تو پتہ چلے گا۔ ماں کے ایک جملے نے اس کا موڈ ہی بدل ڈالا۔ ماں تو میں بن چکی ہوں امی۔ ایک غرور کی سی کیفیت اس کے سارے وجود پر چھا گئی۔ موسم عجیب سا ہو گیا تھا۔ دن جون جولائی کے مہینوں کی طرح گرم ہوتا اور رات میں خنکی ہو جاتی۔ اس وجہ سے گھر میں سبھی گلے کی خرابی میں مبتلا تھے، اور اس آڑ میں وہ اپنی حالت چھپانے میں خاصی حد تک کامیاب رہی تھی۔ حالانکہ اب اسے ہر وقت ہلکے ہلکے چکر آتے رہتے اور ہر تھوڑی دیر بعد دل چاہتا کہ سو جائے، مگر وہ خود پر جبر کر کے گھر کے کاموں میں لگی رہتی۔ اس روز وہ ظہر کی نماز پڑھ کر آنکھیں بند کر کے لیٹ گئی۔ نظروں کے سامنے اچانک ہی اس لڑکی کی تصویر آ گئی تو اس کا دل چاہا وہ ایک بار پھر ذرا غور سے دیکھے کہ اس میں ایسی کیا خوبی تھی کہ وہ اب تک اس کی تصویر اور خطوط سینے سے لگائے ہوئے تھا۔ وہ ہمت کر کے اٹھی اور الماری کے اوپری خانے سے وہ براؤن ڈائری نکالنے کی کوشش میں ادھر ادھر ہاتھ مارنے لگی، مگر ایسا لگتا تھا کہ اس نے ڈائری کہیں اور رکھ دی تھی۔ اس نے ساری الماری چھان ڈالی، ڈریسنگ ٹیبل کی درازیں، حتیٰ کہ مسحری کے گدے کے نیچے بھی دیکھ لیا، مگر ڈائری غائب ہو چکی تھی۔
نہ جانے کس محفوظ مقام پر چھپائی گئی ہے کہ مل ہی نہیں رہی۔ نڈھال سی ہو کر وہ ایک بار پھر لیٹ گئی۔ سامنے دیوار پر لگی شادی کی تصویر اسے اپنا منہ چڑھاتی محسوس ہوئی۔ آنکھوں کے گوشے نم ہو گئے۔ صرف 7 ماہ ہوئے تھے اس کی شادی کو، اور اس تھوڑے سے عرصے میں زندگی کتنی بدل گئی تھی۔ پھوپھو نے بڑی محبت سے فیضان کے لیے اس کا ہاتھ مانگا تھا، تو گھر میں کتنے دنوں تک بحث ہوتی رہی تھی، کیونکہ امی کی مرضی تھی کہ وہ اپنے بھتیجے سے سویرا کی شادی کریں۔ پچھلے دنوں جب وہ سعودی عرب سے 1 ماہ کے لیے آیا ہوا تھا تو انہوں نے دل ہی دل میں ارادہ کر لیا تھا۔ ان لوگوں کا جھکاؤ بھی واضح طور پر نظر آ رہا تھا، اور جب اچانک فیضان کا رشتہ آیا تو ان کے لیے فیصلہ کرنا مشکل ہو گیا۔ مگر فیضان تعلیمی لحاظ سے بہت بہتر تھا، اور پھر بیٹی بھی ان کے قریب ہی رہتی، لہٰذا بھائی کی وجہ سے دل پر کسی حد تک جبر تو کرنا پڑا، مگر پھر فیضان کے حق میں ہاں کہنا ہی مناسب لگا۔ وہ بھی شروع میں خاموش سی ہو گئی تھی، آنکھیں ہر وقت روئی روئی سی لگتیں، مگر جیسے جیسے گھر میں شادی کی تیاریاں شروع ہوئیں وہ بھی اس خوبصورت چہل پہل کا حصہ بن گئی۔ ہونٹوں پر شرمگی مسکراہٹ رہنے لگی، آنکھوں میں کبھی اپنوں سے بچھڑنے کا دکھ پانی بن کر تیرنے لگتا، اور کبھی آنے والی زندگی کے خواب سنہری شمعوں کی طرح روشن ہو جاتے۔ شادی کے بعد اسے اندازہ ہوا کہ فیضان خاصی سنجیدہ طبیعت کا مالک ہے۔ چاہتوں کا اظہار، آئندہ زندگی کے منصوبے، اور شریک زندگی کے طور پر اس کی خوبیوں کا اعتراف، سب کچھ تھا، مگر ذرا لیے دیے انداز میں۔ مگر پھوپھو کے گھر کا ماحول بھی کچھ ایسا ہی تھا، لہٰذا اس نے شادی کے اولین شب و روز کے بارے میں سنے ہوئے قصوں کے برخلاف اپنے شوہر کے برتاؤ کو خوشدلی سے قبول کر لیا تھا۔ یہ تو اب اسے احساس ہو رہا تھا کہ اس روکھے پھیکے انداز محبت کے پیچھے کون سی کہانی تھی۔ بیتی محبتوں کے دکھ بھلائے ہوتے نا تو نئی زندگی کی ابتدا خوشی سے کرتے۔ اس نے دکھے دل سے سوچا اور کچھ دیر سونے کے ارادے سے آنکھیں بند کر لیں۔ وہ آفس جانے سے پہلے حسب معمول پھوپھو کے پاس گیا تو انہوں نے ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے پاس بٹھا لیا۔ کچھ خبر بھی ہے؟ آج رمضان کی کیا تاریخ ہو گئی؟ تم دونوں کی یہ پہلی عید ہے بیٹا، تم آخر سویرا کو عید کے کپڑے وغیرہ دلوانے کب لے کر جاؤ گے؟ ان کے سوال پر اس نے چور نظروں سے سویرا کی طرف دیکھا جو خود بھی پھوپھو کی طرف متوجہ ہو چکی تھی۔ عید کے کپڑے تو امی کے گھر سے آئیں گے اور باقی سب چیزیں بھی بھابھی لانے کا کہہ رہی تھی۔ اس نے جیسے فیضان کے ساتھ شاپنگ پر نہ جانے کا جواز پہلے ہی سے سوچ رکھا تھا۔ وہ تو دستور کے مطابق تمہارے میکے سے عید ہی آئے گی بیٹا، مگر ہمارے بھی تو ارمان ہے نا، تمہاری پہلی عید ہے سسرال میں، کیا ہم تمہارے لیے کچھ بھی نہیں بنائیں گے؟ پھوپھو کا انداز ایسا تھا کہ وہ خاموش ہو گئی۔ اچھا تو پھر میں آفس سے 1 بجے تک آ جاؤں گا، تم تیار رہنا سویرا۔ فیضان کے جانے کے بعد وہ کتنی دیر تک سوچوں میں گم رہی۔ اس طرح کی زندگی تو اس کے خواب و خیال میں بھی نہ تھی۔ ماں کی تربیت نے اس کی شخصیت کو ایک ایسے روپ میں ڈھالا تھا کہ وہ ہر طرح کے حالات میں گزارا کر سکتی تھی، مگر اس طرح ایک انچاہی ہستی بن کر رہنا کتنا مشکل تھا، اس کا ادراک اسے اب ہو رہا تھا۔ ایسی زندگی جینا کسی امتحان سے کم تو نہیں ہے۔ بے دلی سے تیار ہوتے ہوئے وہ یہی سوچے جا رہی تھی۔ شاپنگ کے دوران بھی وہ زیادہ تر خاموش ہی رہی، اور وہ بھی اس سے پوچھے بغیر اپنی پسند سے چیزیں خریدتا رہا۔ بوتیک سے مہنگے سوٹ، میچنگ شوز، کانچ کی رنگ برنگی چوڑیاں، کاسمیٹکس، ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ بے تحاشا خریداری کر کے اپنے ضمیر کا بوجھ کم کرنے کی کوشش کر رہا ہو۔ تھکن سے چور اپنے چکراتے وجود کو سنبھالے وہ اس کے پیچھے پیچھے چلتی رہی، اور وہ بھی ایسا بے نیاز بنا رہا جیسے اکیلے ہی آیا ہو۔ پھر اچانک ہی شاید اس کی نظر اس کے زرد ہوتے ہوئے چہرے پر پڑی تھی۔ تم گاڑی میں جا کر بیٹھو، میں بس ابھی آیا۔ یہ بھی غنیمت تھا کہ گاڑی قریب ہی تھی۔ اس نے دروازہ کھول کر اپنے آپ کو سیٹ پر گرا دیا اور آنکھیں بند کر لیں۔ اگر ہمت نہیں ہے تو روزے کیوں رکھ رہی ہو؟ ہاں؟ اس نے چونک کر آنکھیں کھولیں۔ وہ سرخ رنگ کا ایک خوبصورت سا پیکٹ گاڑی کے ڈیش بورڈ پر رکھتے ہوئے اس سے مخاطب تھا۔ پل بھر کو نظروں کا ٹکراؤ ہوا تو اسے ایسے لگا جیسے اس کی آنکھوں میں گہری تشویش ہو، مگر وہ بے نیازی سے گردن موڑ کر باہر کی طرف دیکھنے لگی۔ پھوپھو کو سب چیزیں دکھاتے ہوئے اس نے بڑی مشکل سے خود کو سنبھالا ہوا تھا، حالانکہ دل تو یہی چاہ رہا تھا کہ سب چیزیں اٹھا کر پھینک دے، جبکہ وہ بڑے مگن انداز میں صوفے پر ٹانگیں پسارے بیٹھا تھا۔
सब चीज़ें वापस शॉपिंग बैग्स में रखते हुए उसे याद आया कि वो सुर्ख रंग का पैकेट तो उस सामान में था ही नहीं। शायद वो उसके लिए लिया है। तस्वीर वाली लड़की का ख्याल जलते अंगारे की तरह उसके वजूद को जला गया। 27वीं की शब नूर बन के उतरी थी। ज़मीन का ज़र्रा ज़र्रा उस नूर में नहा रहा था। तस्बीह और तलावत से माहौल पर एक वजद सा तारी था। घर के सारे मर्द सहरी से कुछ देर पहले ही मस्जिद से वापस आए थे। फैज़ान को चाय देने वो कमरे में आई तो वो आंखें बंद किए लेटा था और उसके चेहरे पर अजीब सा सुकून था। खुद वो भी रात भर की इबादत के बावजूद अपने आप को फ्रेश महसूस कर रही थी। चाय पी लें, उसने आहिस्ता से कहा और कप साइड टेबल पर रखकर बाहर आ गई। फजर की नमाज फैज़ान ने घर पर पढ़ी और फिर मसहरी से टेक लगाकर उसे नमाज पढ़ते हुए देखने लगा। दुआ के लिए उसके हाथ कितनी ही देर तक उठे रहे और जब वो चेहरे पर हाथ फेर कर पलटी तो वो बड़ी नर्म नर्म नज़रों से उसकी तरफ देख रहा था। क्या मांग रही थी? उसके लहजे में ऐसी कोई बात तो ना थी, मगर सवेरा की आंखें छलक पड़ी। दोनों हाथों में मुंह छुपाकर वो जैसे उन सारे दिनों का जब्त खो बैठी। सवेरा, तुमने मेरी बात तो सुनी होती ना, मुझे सफाई का मौका तो दिया होता ना। उसे बाजुओं के सहारे बिस्तर तक लाते हुए वो धीमी आवाज में कह रहा था। तुम तो एकदम ही बेकाबू हो गई थी और मेरी ज़ात पर हर किस्म के इल्ज़ामात लगा दिए। वो अपने हाथों से उसके आंसू खुश्क कर रहा था। तुमने वो डायरी तो पढ़ी मगर उस पर लिखी तारीखें नहीं देखी। अरे पागल, वो तो जब मैं इंटर में था तब सब दोस्तों के उकसाने पर पड़ोस में रहने वाली लड़कियों में जिसने पहली लिफ्ट कराई उससे ये सिलसिला शुरू हो गया था, और जब अब्बा जान की डांट पड़ी तो फौरी तौर पर ख़त्म भी हो गया था। वो तो उस ज़माने की यादगार के तौर पर वो डायरी रखी गई थी और तुमने मुझे इतना बुरा भला कहा कि मैं भी अपने आपे से बाहर हो गया। भीगी भीगी आंखों में बेयकीनी लिए वो अब मानने को तैयार ना थी। यकीन करो, वो लोग तो थोड़े अरसे बाद ही यहाँ से चले गए थे और फिर कभी मुलाकात नहीं हुई। अब उसका लहजा इल्तजा आमेज़ हो गया था। फिर इतने दिन तक खामोश क्यों रहे आप? कंधे पर से उसका हाथ हटाते हुए वो रुख मोड़ गई। खामोश ना रहता तो क्या करता? तुमने भी तो दोबारा कुछ नहीं पूछा, बिल्कुल अजनबियत इख्तियार कर ली, जैसे हमारे रिश्ते की मजबूती पर यकीन ही ना हो। उसकी आवाज़ में शिकवा था। वो बेख्तियार होकर मुड़ी और उसके कंधे से सर टिका दिया। फैज़ान, मुझे माफ़ कर दें। आंसुओं से नम आवाज़ सारे शिकवे धो गई। अब कभी ऐसा ना करना, अच्छा? इत्मीनाने कल्ब के लिए मांगी गई दुआएं कबूलियत का दर्जा पा गई थीं। ईद का चांद रब्बुल इज़्ज़त का तोहफा था उन लोगों के लिए जिन्होंने अहकाम की पाबंदी की और उसकी नेमतों से कभी मायूस नहीं हुए। दुआ मांगकर हाथ समेटने से पहले उसने उन फैली हथेलियों पर वो सुर्ख पैकेट रख दिया जिसमें एक खूबसूरत चेन जगमगा रही थी। अब कभी मेरी मोहब्बत पर शक ना करना सवेरा। जज्बों से चूर आवाज़ के जवाब में उसने अपना सर उसके कंधे पर रख दिया और धीमी आवाज़ में वो राज बताया जिसे सुनकर वो बेयकीनी के आलम में उसका चेहरा अपने हाथों में लिए उसे तकता रह गया। फैज़ान, बेटा जल्दी से जाकर सवेरा के हाथों में मेहंदी लगवा दो, वरना आज फिर चांद रात की वजह से रश भर जाएगा। फुप्पो की आवाज़ ने उन्हें चौंका दिया। दिल में बेतहाशा खुशियाँ समेटे वो आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियाँ उतर कर अपने कमरे में आई और अपनी नई ज़िंदगी की पहली चांद रात को यादगार बनाने के लिए तैयार होने लगी। फैज़ान की दी हुई चेन गले में डालते हुए उसने सुकून से भरा गहरा सांस लिया। शाम गहरी हो चुकी थी। 19 का बारीक चांद अब आसमान की वसअतों में कहीं नज़र नहीं आ रहा था, मगर उसकी ज़िंदगी के उफ़क़ पर मोहब्बत का चांद पूरे आबोताब से जगमगा रहा था।